السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی عزیزو، بزرگو، دوستو، آپ کی خدمت میں دوبارہ ایک نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوں۔ یہ ویڈیو ماشاء اللہ مکہ مکرمہ کی ہے، تو جیسے یہ مکہ مکرمہ سے آپ زیارت کرنے کے بعد باہر آئیں تو یہ کبری کے نیچے یہ ماشاء اللہ دیکھیں کبوتر، مکہ کے کبوتر، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، بہت زیادہ ہیں۔ ابھی تو کچھ دوسری سائڈ میں بھی ہیں، مگر یہ جو سامنے ہیں میں ان کی ویڈیو بنا رہا ہوں، تو مجھے بس یہ سامنے پھرتے ہوئے کھانا دانا کھاتے ہوئے نظر آئے، میں نے کہا چلو ان کی ویڈیو بنا لیتا ہوں۔ امید آپ کو پسند آئے گی۔ دوستوں، دعاؤں میں یاد رکھنا، بہت مہربانی، شکریہ، اللہ حافظ۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنے دوستوں عزیزوں کے ساتھ شیئر کریں، بہت مہربانی، شکریہ، اللہ حافظ۔